बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है और ये पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन से मुतल्लिक है। बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई आज की तमाम समाअत के अंदर। 3 डेवलपमेंट ख़ास तौर के ऊपर हम ज़ेर बहस लाएंगे। सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी फाइनेंस का जो जवाब था वो क्या इलेक्शन के लिए साजगार माहौल की अक्कासी करता है या नहीं करता, और दूसरा बड़ा अहम सवाल जो जजेस के अंदर इख्तलाफात की बातें थी सेक्शन 184 के हवाले से जो मामला चल रहे थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज दौरान समाअत जब ये बताया कि उन्होंने सीनियर जजेस से मुलाकात की और बिलखसूस जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा से उनकी मुलाकात का भी तज़किरा हुआ, उसके बाद अब सूरत हाल क्या दिखाई देती है। और तीसरा बड़ा अहम मामला, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कल क्या फ़ैसला देने जा रही है और वो फ़ैसला काबिल अमल होगा नहीं होगा, फ़ैसला क्या हो सकता है। ये 3 सवालात हैं जिन पे सईद बलोच हमारे साथ हैं, सुप्रीम कोर्ट के बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, हमारे कुलीग भी हैं। इनसे भी बातचीत करेंगे और फिर मैं आखिर में अपना भी जो एक एनालिसिस है उसको कंक्लूड करूँगा। सईद बलोच, सबसे पहला सवाल, जो सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी फाइनेंस ने अदाद शुमार दिए और बिलखसूस सेक्रेटरी डिफेंस को ये कन्विंस किया गया या बज़ाहिर दिखाई दिया गया कि अगर फोर्स नहीं है तो रिज़र्व फोर्स आए, और उन्होंने कहा कि दस्तयाब है। इन 2 चीज़ों को किस तरह से देखते हैं आप? शुक्रिया खालिद जमील साहब। मेरे ख्याल में आज अगर इस केस की जो एक सरप्राइज़ जो बात है अगर उसकी हम उसको डिस्कस करें तो मेरे ख्याल में वो यही थी कि जब सेक्रेटरी डिफेंस अहमदुज़्ज़मा साहब रोस्टरम पे आए तो उस पर अदालत की जानिब से जो है ये एक नुक्ता चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सामने रखा गया कि जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं उसमें सिर्फ आर्मी शामिल नहीं है, बल्कि उसमें एयर फोर्स भी है, उसमें नेवी भी है, और फिर जो मुख्तलिफ इदारे हैं जिसमें पैरा मिलिट्री फोर्सेज आ जाती हैं, उसके अलावा जो रिज़र्व फोर्सेज हैं वो भी इसमें शामिल हैं। और अगर आप देखें कि अगर कभी खुदा न खास्ता कोई जंग की ऐसी सूरत हाल बने तो जो रिज़र्व फोर्सेज हैं उनको लाजमी कॉल अप किया जाता है और फिर उनको भी जो है वो यूटिलाइज़ किया जाता है। तो ये आप ऐसे समझें कि सेक्रेटरी दिफा के लिए भी शायद ये एक आउट ऑफ द सिलेबस किस्म का क्वेश्चन था और वो भी ज़हनी तौर पे शायद इस तरह के किसी सवाल के लिए तैयार नहीं थे कि अदालत की जानिब से एयर फोर्स, नेवी या जो रिज़र्व एहलकार है मुख्तलिफ फोर्सेस के, जिसमें FC हो गई, पाक फ़ौज हो गई, रेंजर्स हो गई, या जो इवन के जो पुलिस का महकमा है उनके जो रिज़र्व एहलकार हैं वो उसका जो नुक्ता है वो अदालत उठा सकती है। तो कुछ जो ऑपरेशंस वगैरह चल रहे थे उसके ऊपर फिर सेक्रेटरी दिफा की जानिब से अदालत को ये कहा गया कि हम आपको इन चैम्बर एक ब्रीफिंग दे सकते हैं। कुछ ऐसे अदाद शुमार हैं कि जो ऑपरेशंस के अंदर जहाँ पे हमारे एहलकार मसरूफ़ हैं, अफवाज मसरूफ़ हैं, वो ओपन जो कोर्ट है उसके अंदर हम ये चीज़ें डिस्कस नहीं कर सकते। तो उस पर फिर अदालत ने जो PTI के वकील थे अली ज़फ़र, उनसे ये इस्तफसार किया कि क्या आप इन चैम्बर ब्रीफिंग के लिए तैयार हैं। तो उनकी जानिब से फिर इस पर जो है वो माजरत कर ली गई कि जो कुछ इन्होंने कहना है वो अदालत में ही उसको डिस्कस किया जाए। और दूसरा उन्होंने भी फोकस किया कि रिजर्व, अगर हम कम्बैट फौज की तरफ जा ही नहीं रहे, हम तो रिजर्व की बात कर रहे हैं, उसके अंदर तो कोई ऐसा मसला जी बिल्कुल बिल्कुल। देखें, जब इलेक्शन होते हैं और फौज जो है वो डिप्लॉय की जाती है तो हमने तो जितने इलेक्शन कवर किए हैं, ये आम इंतखाबात के हवाले से हों या बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से या ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से, तो फ़ौज के एहलकार जो हैं वो सिर्फ जो पोलिंग स्टेशन होता है उसके अंदर मौजूद होते हैं। उनका काम जो है वो कोई लड़ाई करना या वहाँ पे कोई ऐसी फाइटिंग सिचुएशन तो नहीं होती कि वो इसके ऊपर जो है वो उनको इंगेज किया जाए। तो वो सिर्फ स्टैटिक ड्यूटी उनकी होती है। तो ये स्टैटिक ड्यूटी जो है ये पुलिस के साबिक एहलकार भी बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। जो रिजर्व के जितने भी महकमों के जो एहलकार हैं, अगर उनको डिप्लॉय किया जाए तो मेरे ख्याल में एक बेहतरीन तरीके से इलेक्शन। सेक्रेटरी फाइनेंस की जो रिपोर्ट थी उसके ऊपर भी बड़े क्वेश्चंस रेज हुए और असद उमर ने आकर बहुत से डाटा जो है उन्होंने भी शेयर किया, और जो GDP का 0.02% उन्होंने कहा जी सिर्फ बनता है 20 अरब की, उतनी बड़ी बात नहीं है। डेवलपमेंट बजट का जिक्र किया गया, अरकान पार्लियामेंट को जो बजट दिया गया उसका जिक्र किया, और पूरा वॉल्यूम बजट का उन्होंने खोल के रख दिया। उसके बाद जो बज़ाहिर एक सेंस नज़र आ रही थी उसमें भी ये नज़र आ रहा था कि शायद ये इतना बड़ा इशू नहीं है। क्या आप भी समझते हैं कि वाकई जो मेरी अंडरस्टैंडिंग ऐसा ही है या कुछ मामला और भी हैं इसमें? जी बिल्कुल यही सूरत हाल है। देखें, टोटल रकम जो है वो 20 अरब रुपए की है, कोई बहुत ज़्यादा रकम नहीं है। हाँ, अगर इसमें कोई 100, 150, 200 अरब रुपए होते तो फिर ये कहा जा सकता था कि कुछ ऐसे जो फंड्स की जनरेशन है या उसकी जो मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी जिनका पैसा पिछले जो बजट में है वो मुख्तस तो किया गया था लेकिन वो अभी तक इस्तेमाल नहीं हो सका।
تو اس کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے. اسی حوالے سے آج اسد عمر نے جب کرونا آیا پاکستان کے اندر 2020 میں تو انہوں نے اسی چیز کا ایک حوالہ دیا. انہوں نے کہا کہ جب کرونا آیا تھا تو ہم ایک ہفتہ بیٹھے, ایک ہفتہ بیٹھنے کے بعد ہم نے مختلف جو ہمارے ترقیاتی پروجیکٹس تھے اور جو ایون کے جو غیر ترقیاتی پروجیکٹس تھے, ہم نے ان پر جو ہے وہ غور کیا اور ہم نے ایک ہفتے کے اندر 200 ارب روپے کے فنڈز جو تھے وہ ہم نے جنریٹ کیے. تو یہ حکومت کے لیے فقط جو ہے وہ 20 ارب روپے جو ہے وہ اس کو مینیج کرنا کوئی مشکل کام نہیں ایک تھا. بڑا اہم ایشو جو تھا جو ججز کے اندر اختلافات کے حوالے سے, بینچ کی تقسیم کے حوالے سے, عدلیہ کی تقسیم کے حوالے سے, قاضی فائز عیسیٰ اور جو باقی ججز کے حوالے سے بڑی بات کی جا رہی تھی. دلائل کے اندر بھی الیکشن کمیشن کے وکیل ہوں یا حکومتی وکیل ہوں یا اٹارنی جنرل بھی ہوں, لیگل پوائنٹس سے ہٹ کر وہ زیادہ تر بینچ کی تشکیل 4-3-3-2 اور اس معاملے کے اندر زیادہ فوکس کیا انہوں نے. جو کنکلوڈنگ ریمارکس تھے چیف جسٹس کے, جس کے اندر انہوں نے حکومت کی طرف سے, حکومتی وکلا ٹیم کی طرف سے وہ جو لیگل پوائنٹ سے بات نہ کرنا اور کچھ عدم تعاون کا ذکر کیا, اور ساتھ ساتھ پھر انہوں نے اس خدشے کو بھی کہ جو فل کورٹ کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی تھی, انہوں نے کہا جی وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی ملے ہیں, باقی سینئر ججز سے بھی مل رہے ہیں, ان قریب فل کورٹ بھی وہ بلا لیں گے. تو یہ جو سارا ایک ہائپ کریٹ کیا گیا تھا عدلیہ کی تقسیم اور اس کے حوالے سے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی کچھ ڈیفیوز ہوا ہے آج, یا ابھی بھی یہ چیزیں ساری ایگزسٹ کرتی ہیں اور اس فیصلے پہ بھی کچھ اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں, یہ جو حکومتی جماعتوں کی جانب سے جو ایک آپ کو یاد ہوگا 2 روز قبل ایک ان کی جو ایک اجلاس ہوا تھا حکومتی جماعتوں کا, اور متفقہ طور پہ ایک اعلامیہ جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور اس میں شامل جو دیگر 2 ججز ہیں ان کے بینچ کے اوپر ہم عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں, اور بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا تھا. یہ خبریں ہمارے نیشنل میڈیا کے اوپر بھی چلیں اور بہت زیادہ اس معاملے کو ڈسکس کیا گیا. لیکن آج جب کیس کی سماعت کا آغاز ہوا تو ہم نے تو یہ دیکھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور جو دیگر دونوں جج صاحبان تھے وہ کافی زیادہ ہمیں جو ہے وہ غصے میں نظر آئے, اور بینچ کی جانب سے فوری طور پہ جو حکومتی وکلا تھے ان کو ایک آپ سمجھے کہ ایک طرح سے شٹ اپ کال دی گئی, اور کہا گیا کہ 2 روز قبل حکومتی جماعتوں کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا اور اس بینچ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا, اور آج جہاں پہ حکومتی وکلا موجود ہیں تو یا تو یہ جو وکلا ہیں یہ اس جو ایک اعلامیہ جاری کیا گیا تو اس کو واپس لیں اور سیاسی جماعتوں سے ایک ڈیکلیریشن یا ایک وضاحت لے کے آئیں کہ ان کو اس بینچ کے اوپر اعتماد ہے اور جو اعلامیہ ان کی جانب سے جاری کیا گیا وہ واپس لیا جائے. تو اس پر پھر جو فاروق ایچ نائک تھے انہوں نے شاید رابطہ بھی کیا, لیکن کیس کے اختتام پر وہ عدالت کو قائل نہ کر سکے, کوئی ڈکلیریشن ان کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع نہیں کرایا گیا, جس کے بعد پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاکستان مسلم لیگ نون کے وکیل, پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل اور جمعیت علماء اسلام کے وکیل جو کمرہ عدالت میں موجود تھے, عدالت نے ان کو سننے سے انکار کر دیا. یہ بنیادی طور پہ سر اگر ہم دیکھیں تو ایک سیاسی بنیادوں پہ سپریم کورٹ کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی گئی. اب سیاسی حریفوں کے ساتھ تو آپ سیاست کھیل سکتے ہیں, ریاستی یا آئینی اداروں کے ساتھ آپ سیاست نہیں کھیل سکتے کہ جس عدالت سے آپ کو ریلیف بھی چاہیے اسی عدالت کے اوپر آپ الزامات بھی لگا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2017 میں جب نواز شریف کو نائل کیا گیا تھا تو اس وقت بھی سپریم کورٹ کے اوپر ان کی نواز شریف کی جانب سے تنقید کی گئی تھی. جو سابق وزیر داخلہ تھے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما تھے چودھری نثار, ان کی جانب سے اس وقت مسلم لیگ نون کی قیادت کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور عدلیہ کے ساتھ نہ الجھیں, لڑائی مت کریں. کیونکہ آپ کو ریلیف واپس انہی اداروں سے ملنا ہے جن کے ساتھ آپ الجھ رہے ہیں. تو آج آپ دیکھ لیں 6 سال ہونے کو ہیں اور 6 سال بعد بھی نون لیگ وہیں پہ کھڑی ہے. آخری ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ساری پروسیڈنگ کو ان سائڈ آپ کور کرتے رہے ہیں, کورٹ روم کے اندر جو موڈ تھا وکلا کا, ججز کا, ساری سچویشن آپ نے آنکھوں سے دیکھی, کیا سمجھتے ہیں کہ فیصلہ کس قسم کا ہو سکتا ہے؟ خالد صاحب, عدلیہ کے بارے میں کسی قسم کی پیش گوئی کرنا جو میرا تجربہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کسی قسم کی کوئی پیش گوئی کر نہیں سکتے. ہم نے یہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دیکھا ہے کہ جب نواز شریف کی طبی ضمانت والا کیس آیا تھا 2019 میں تو ہمیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ جو دلائل ہو رہے ہیں ہارڈ شپ کی بنیاد پہ ان کی جانب سے جو ہے وہ ریلیف لینے کی کوشش کی گئی تھی. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں 8 ہفتوں کی ایک محدود ضمانت کا ایک جو کلچر تھا وہ انٹروڈیوس کروایا گیا. کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ عدالت جو ہے وہ 8 ہفتوں کی بھی کوئی اس طرح کی طبی بنیادوں پہ ضمانت دے سکتی ہے. تو میرے خیال میں
اگر 90 روز کی جو بائنڈنگ کا ذکر بار بار عدالت کی میں سماعت کے دوران ہم نے دیکھا، چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے بھی اس پر مسلسل زور دیا جاتا رہا کہ 90 روز کی بائنڈنگ ہے، اگرچہ وہ اب گزر چکی ہے، پنجاب میں تو 14 اپریل کو وہ گزر جائے گی اور اسی مہینے پھر آگے کے پی میں 18 اپریل کو وہ مکمل ہو جائے گی، تو پھر وہ جو بیئرسٹ منیمم ڈیویشن کا ذکر 1 مارچ کے فیصلے میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیا تھا، تو میرے خیال میں اگر اس کی طرف ہم جائیں تو خیبر پختونخوا کے گورنر نے 28 مئی کی ایک تاریخ دی تھی، لیکن اگرچہ وہ بعد میں اس سے مکر گئے تھے، میڈیا کے سامنے انہوں نے دی، اندر الیکشن کمیشن کو بھی آگاہ نہ کیا، میڈیا کے سامنے دی، بعد میں پھر اپنے کے پی جا کے وہ دوبارہ اس سے مکر گئے اور پھر اب 8 اکتوبر کی ڈیٹ ان کی جانب سے بھی دی گئی ہے، تو میرے خیال میں شاید اگر 28 مئی یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ارلی جون میں بھی ایسی کوئی ڈیٹ جو ہے وہ بہت شکریہ سعید بلوچ، آپ کا ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے تھے کہ ناظرین ساری صورتحال آپ نے سپریم کورٹ سے سعید بلوچ کا انالیسس بھی دیکھا، یہ سمجھنے میں چیز آ رہی ہے کہ کورٹ ڈیسیژن کل دے دے گی، غالب امکان یہی ہے کہ الیکشن آرٹیکل 90 دن کے اندر جو معاملہ ہے آئین کے تحت اس کو ہی جو ہے قائم رکھا جائے گا، لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ کیا حکومت اس پر عمل کرے گی، نہیں کرے گی، عمل نہیں کرے گی تو کیا یوسف رضا گیلانی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے شہباز شریف نااہلی کو گلے لگائیں گے یا نااہلی سے بچنے کے لیے وہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پر عمل کریں گے؟ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کل کیا ہوتا ہے اور پھر رد عمل کیا ہوتا ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو سپریم کورٹ سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔